रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए, कुरान मजीद के अंदर आपने ये लफ्ज़ बार बार पढ़ा होगा कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर व इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। ये बार बार लफ्ज़ आता है। इसका मतलब क्या है? इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। यानी अल्लाह तबारक व तआला वो कादिर ज़ात है कि जो हर चीज़ को कर सकती है, उसी के इख्तियार में सब कुछ है। अल्लाह पे पूरा यकीन इंसान को होना चाहिए। देखिए, मैं कल भी आपसे यही बात कर रही थी कि देखिए, शैतान जो है इंसान को मायूस करता है। जब इंसान के ऊपर परेशानी आती हैं, तकलीफ़ें जो होती हैं वो उसके ऊपर आती हैं, तो इंसान जो है वो मायूस हो जाता है। और शैतान जब इंसान को मायूस देखता है तो उस वक़्त वो खुश होता है, बहुत खुश होता है कि ये बंदा अल्लाह से मायूस हो गया। तो देखिए, हमने अल्लाह से मायूस नहीं होना। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया कि मुझसे मायूस होते हैं काफ़िर लोग। ये कल भी बयान में मैं आपको यही बात बता रही थी कि हमने मायूस नहीं होना, अल्लाह पे यकीन करना है और अल्लाह पे यकीन को मजबूत करना है। कि देखिए, अल्लाह ताला हमें कह रहे हैं कि इन्ना का अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि बेशक अल्लाह तो वो कर सकता है जो कोई भी नहीं कर सकता। देखिए, आपकी गुर्बत को अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो अल्लाह ऐसे ख़त्म कर दे कि आपको एक घड़ी में अमीरी अता फरमा दे। और अगर आप बीमार हैं, आपको सेहत अता फरमा दे, मुआवजे कर दे अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह ताला हर कुछ कर सकता है। यानी जो अल्लाह कर सकता है वो कोई भी नहीं कर सकता। देखिए, फ़िरौन था, वो बच्चों को कत्ल करवा रहा था और उसका मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि जो उसने ख्वाब देखा था कि एक बच्चा पैदा होगा बनी इसराइल में से, वो मेरी तबाही का सबब बनेगा। कितने ही बच्चे उसने कत्ल करवा डाले। लेकिन ये आप देखें, आप कुरान पढ़ें, आप देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसी फ़िरौन के घर वो जो बच्चों को कत्ल करवा रहा है, उसी के घर फ़िरौन की परवरिश करवा दी। ये अल्लाह की कुदरत है। फिर उसकी वालिदा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा, अल्लाह ताला ने उनकी आंखों को भी ठंडा रखना था कि उनकी वालिदा ही दूध पिला रही हैं बच्चे को, लेकिन चूँकि ज़ाहिर नहीं था कि ये उनकी वालिदा है और उनको इतनी उजरत मिल रही है। तो ये अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह जो चाहे कर सकता है। देखिए, इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम थे। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दरिया के पार लगा दिया और फ़िरौन को उसी के अंदर गर्क कर दिया और मूसा को पार लगा दिया। ये अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत है। और आप देखिए कि वो अबरहा जो काबे को ढहाने आया था, इतनी बड़ी फ़ौज को साथ लेकर, हाथियों को साथ लेकर, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत से, परिंदों का क्या कमाल है, करने वाली ज़ात अल्लाह की है। अल्लाह ने ऐसे परिंदे भेजे कि जिनके मुंह में कंकरियाँ थी और वो कंकरी ऐसे लगती थी, जिसको लगती थी वो मर जाता था। तो ये ना परिंदे का कमाल है, ना कंकरी का कमाल है, ये अल्लाह की कुदरत थी। ये अल्लाह ही जो चाहता है वो करता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को देख लें, उन्होंने तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया था, फेंक दिया था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को क्या मंजूर था कि अल्लाह ताला उनको मिस्र का बादशाह बनाना चाहते थे। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सारा कुछ करके दिखाया कि तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता। करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की ज़ात है। हाँ, तकलीफ़ें आती हैं, परेशानी आती हैं, हालात आते हैं, लेकिन जब इंसान इन परेशानी के हालात में, तकलीफ़ों में सब्र करता है और अल्लाह को मज़बूत सहारा पकड़ता है, यानी हर वक़्त अल्लाह से दुआ करता है, अल्लाह से लो लगाता है, अल्लाह पे तवक्ल करता है और अल्लाह ही से दुआ करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला फिर ऐसे मोइज़े करते हैं। और ये अल्लाह की कुदरत है। ये हमें अल्लाह को अल्लाह की कुदरतों से पहचानना चाहिए
لیکن یہ معجزے اس وقت ہوتے ہیں جب آپ صحیح ہوں. اب آپ جھوٹ بولنے والے ہوں، رشوت کھانے والے ہوں، ظلم کرنے والے ہوں، بہنوں کا حق دبانے والے ہوں، آپ کے اندر ساری برائیاں ہوں، تو پھر معجزے کیسے ہوں گے؟ یہ اس شخص کے لیے ہوتے ہیں جو راہ راست پہ چلنے والا ہو، جو اللہ کے حق جانتا ہو، جو بندوں کے حقوق جانتا ہو، جو ان کو ادا کرنا جانتا ہو، اور پھر وہ پریشانی، تکلیف، آزمائش کے اندر، حالات کے اندر اللہ پہ توکل کرنا جانتا ہو. پھر اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت جو ہوتی ہے وہ ظاہر ہوتی ہے. تو اللہ اپنے معاملے صحیح کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر پکا یقین رکھیں. دیکھیں اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آگ ٹھنڈی کر دی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے تو رب کو رب کی قدرت کا واسطہ دیتے تھے. دیکھیں آپ بیمار ہیں، آپ کو شفا نہیں مل رہی، آپ نے بڑے بڑے ڈاکٹروں کو دکھا دیا لیکن شفا نہیں مل رہی. اب یقین کے ساتھ دعا پڑھیں. آپ کو کہیں درد ہو رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا ہمیں بتائی، آپ نے وہ دعا پڑھیں، یقین کے ساتھ پڑھیں، آپ کو انشاءاللہ شفا مل جائے گی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتائی ہوئی یہ دعا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر فرمان سچا ہے. یقین تو کریں، یقین کے ساتھ عمل تو کریں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے دم کرتے تھے کہ اگر جسم کے کسی حصے پر درد ہوتی تھی تو کیا پڑھنا ہے؟ 3 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، یہ پڑھ لیں یا پورا ہی پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے. اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد و احاذر، یہ دعا پڑھنی ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کو جہاں کہیں بھی درد ہے، اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی درد کو، تکلیف کو ختم کر دیں گے. بس آپ یقین کے ساتھ جو بھی آپ نے کام کرنا ہے یقین کے ساتھ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ پر اتنا یقین رکھیں، اور اتنا ہونا ہی چاہیے کہ اگر بہت سارے گناہ بھی آپ کر چکے ہیں تو یقین رکھیں کہ ان کو معاف کرنے والی ذات بھی اللہ کی ذات ہے. اور اللہ یہ نہیں دیکھتا، اللہ تبارک و تعالیٰ تو صرف آپ کے ایک آنسو کو دیکھتا ہے، آپ کی نیت کو دیکھتا ہے کہ آپ نے سچی توبہ کی یا نہیں. پھر آپ کی نیت کو دیکھتا ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک آنسو بہانے سے آپ کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. کیونکہ رب کی صفت ہے صفت قدرت، وہ ہر چیز پر قادر ہے. وہ اس کی صفت ہے صفت رحمت، وہ رحمت والا ہے، وہ رحیم ہے، وہ رحم کرنے والا ہے. ایک آنسو کے بدلے آپ کو معاف فرما دیتا ہے. تو مایوس نہیں ہونا چاہیے. آپ پتہ کیا پڑھیں؟ آپ پڑھیں انکا علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. یا پھر اس کو بار بار پڑھا کریں بیدک الخیر. کوئی کام نہیں بن رہا، کوئی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے، بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، قرض نہیں اتر رہا، کوئی پریشانی میں پھنس گئے ہیں، آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ بیدک الخیر، بیدک الخیر. یہ اللہ کو کہیں اللہ تیرے اختیار میں ساری بلائیاں ہیں، بیدک الخیر، اللہ تیرے ہی ہاتھ میں ساری بلائیاں ہیں. اللہ تو جو چاہے کر سکتا ہے. اللہ تو ہمارا رب ہے، اللہ تو اس سے بڑا کوئی نہیں ہے، اللہ تو سب سے بڑا ہے. تو اللہ کو بیدک الخیر، بیدک الخیر کہ اللہ ہر بلائی تیرے ہی اختیار میں ہے. تو اللہ کو اللہ کی قدرت کا واسطہ دیا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین کے ساتھ جو بھی آپ اللہ سے مانگیں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے. بس آپ نے اللہ پہ پورا یقین رکھنا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے. اور اگر انسان جو ہے اپنے اندر ساری برائیاں رکھتا ہے اور پھر وہ کہے کہ اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے، میرا یہ کام کر دے، اس طرح نہیں ہے. کہ آپ اپنے اندر جو آپ کی برائیاں ہیں پہلے ان کو درست کریں، اللہ سے جڑے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے سارے کے کاموں کو بنا دیں گے. لیکن آپ جو ہے اپنے معاملے صحیح کریں، اللہ کے ساتھ معاملہ صحیح کریں، اللہ کے بندوں کے ساتھ اپنے معاملات کو صحیح کریں. ٹھیک ہے؟ تو اس کے بعد آپ نے
اللہ پہ پورا یقین رکھ کے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ آزمائشیں زندگی کا حصہ ہیں، پریشانیاں زندگی کا حصہ ہیں، آتی ہیں، مال و دولت کبھی ملتا ہے کبھی نہیں ملتا، کبھی اللہ امیری دے دیتے ہیں کبھی اللہ غریبی دے دیتے ہیں، یہ ساری ہماری زندگی کے اندر یہ حالات آتے رہتے ہیں، لیکن کبھی پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنے نبی کے طریقے کو دیکھنا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی آتی تھی تو کیا کہتے تھے، وہ نماز پڑھتے تھے، وہ حاجت کے نفل پڑھتے تھے، وہ جب کوئی خوشی ملے تو ہمیں اللہ کے آگے شکرانے کے نفل ادا کرنے چاہیے۔ اللہ نے اگر اچھے حالات دیے تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور شکر بھی ادا کرنا چاہیے، اور اللہ کو اچھے حالات میں زیادہ یاد کرنا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، آمین۔